बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्त बहुत तेज़ी के साथ गुज़र रहा है। बिल्कुल कल की बात लगती है। पिछले साल आज ही के दिनों के अंदर पाकिस्तान ने जो मुंह तोड़ जवाब दिया था इंडिया को, और बहुत एक खुशी महसूस हुई थी हमारी कौम के अंदर। उस वक्त भी मैंने इस जंग के ऊपर तबसरा किया था और लाखों लोगों ने इसको देखा और हज़ारों ने उस पर कमेंट्स भी किए थे। एक साल गुज़रने के बाद दोबारा वो यादें ताज़ा हो रही हैं, लोग इस पर बातचीत कर रहे हैं। हमारे फील्ड मार्शल साहब ने भी इस पर तकरीर की है और दूसरे लोग भी, साफ़ी लोग भी इसके ऊपर बातचीत कर रहे हैं। मैं ज़रा पुरानी यादों को ताज़ा करूं। देखिए, इससे पहले 71 के अंदर भी जंग हुई थी। उस वक्त पाकिस्तान को काफ़ी अज़ीमत का सामना करना पड़ा और बहुत मुश्किल वक्त था। उस वक्त भी हक़ और बातिल यही कहा जाता था, हक़ और बातिल। तो मैंने यही बताया था कि देखो, हक़ वो है जो अल्लाह की तरफ से है। जो अंबिया जिस रास्ते में लड़ते रहे हैं, अंबिया के साथ ही लड़ते रहे हैं, वो हक़ और बातिल के मार्के होते थे। एक तरफ अल्लाह की बंदगी करने वाले, सिर्फ़ अल्लाह की बंदगी करने वाले, और दूसरी तरफ गैर अल्लाह की बंदगी करने वाले, अल्लाह के अलावा दूसरों की बंदगी करने वाले। अंबिया की चाहे वो बंदगी करें, चाहे फ़रिश्तों की बंदगी करें, चाहे जिन्नात की बंदगी करें, चाहे पत्थरों की, चाहे दरख्तों की, सूरज चाँद सितारों की, जिस चीज़ की भी वो अल्लाह के अलावा बंदगी करेंगे उसको बातिल कहा गया। नबी अलैहिस्सलाम ने जब दावत उठाई तो दूसरी तरफ दो सुपर पावर्स आपस में लड़ रही थी, ईरानी और रूमी। रूमी अहले किताब समझे जाते थे, यानी किताब के मानने वाले, अंबिया के मानने वाले, आखिरत के मानने वाले, लेकिन साथ साथ शिरक करने वाले। ऐसी कौमें जो अल्लाह की किताबों को माने, अल्लाह को माने, रसूलों को माने, लेकिन साथ साथ शिरक करें, बिगड़ जाएं, उनको अहले किताब कहा जाता है, यहूदी हूँ, ईसाई हूँ। और ये ईरानी उस वक्त, ये आतिश परस्त, इनको शिकस्त हुई, बुरी तरह शिकस्त हुई, फिर रूमियों को शिकस्त हुई। ये आपस में लड़ते रहते थे, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह आज ये ईरान और अमरीकियों की जंगें हैं। ये बिल्कुल उसी तरह की जंगें हैं, ये हक़ और बातिल की जंगें नहीं हैं, क्योंकि दोनों तरफ शिरक है। वो अंबिया के पुजारी हैं, उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं, और ये अली रज़ी अल्लाह तआला को मुश्किल कुशा मानते हैं, हुसैन रज़ी अल्लाह तआला के पुजारी हैं, मज़ारों की पूजा करते हैं और घोड़े की पूजा करते हैं, शिरक करते हैं। इनका शिरक साबित है, बल्कि बिल्कुल वाज़ेह ऐलान के साथ शिरक करते हैं। बाकी नाम बेशक लेते रहें, नाम लेने से क्या होता है, वो भी अंबिया का नाम लेते हैं कि हम उनके तरीके पर हैं, हम उनके रास्ते पर हैं, हम उनकी औलाद हैं। ये भी नाम लेते हैं, अंबिया का नाम लेते हैं, नेक लोगों का नाम लेते हैं। तो ये जो मार्के आपस में होते हैं, ये हक़ और बातिल के मार्के नहीं होते हैं। यही बात मैंने वहाँ कही थी कि 71 के अंदर इस्लाम की शिकस्त नहीं हुई थी, ये तो मज़ार पूजने वालों की शिकस्त हुई थी। पीर परस्ती करने वालों की, मुल्क परस्ती करने वाले, कौम परस्ती करने वाले एक तरफ थे और दूसरी तरफ मूर्ति की पूजा वाले थे। तो यही मामला है, आज भी यही मामला हुआ है। ये अगर जीत हुई है तो मज़ार परस्तों वालों की जीत हुई है। जमहूरियत के पूजा करने वाले, रखवाले, शिरक के रखवाले, मज़ारों की पूजा करने वाले, गुम्बद के पुजारी, नबियों और वलियों को मुश्किल कुशा, हजत रवा समझने वाले, मूर्ति पूजा करने वालों के ऊपर हावी हो गए। तो ये मामला है, ये हक़ और बातिल का मामला, इसको ना कहें। आपने बहुत अच्छी कारकर्दगी दिखाई, बिल्कुल सही है, कोई इसमें शक नहीं है। हमारी उम्मीदों से ज़्यादा आप अच्छे लड़े हैं, बिल्कुल। और कौमी यकजहती का भी सबूत दिया है, सब कुछ मानते हैं। लेकिन ये कहना कि मार का हक़ था, या हमने जो है ये हक़ पर थे और हक़ की चोट बातिल पर, और बातिल मिटने के लिए ये कुरानी आयत इस माहौल के ऊपर फिट करें, ये मुनासिब नहीं है। इसमें यहाँ सवाल उठेंगे।
اور یہ بات میں بالکل آپ کی خیر خواہی کی وجہ سے کر رہا ہوں، تاکہ کسی غلط فہمی میں نہ رہنا، کیونکہ مرنا تو سب نے کسی ٹائم اس جنگ کے اندر بھی، اور ویسے بھی موت آ سکتی ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ مرنے کے بعد پتہ چلے کہ اصل بات تو سامنے آئی نہیں تھی، یہ تو دو باطل آپس میں ٹکرائے تھے، مزار پرست، گھومت پرست، قبر پرست، پیر پرست، تعویذ باندھنے والے، امام زامن باندھنے والے، مورتی پوجا والوں کے اوپر ہیوی ہوئے تھے۔ تو جو ان کے مرتے ہیں وہ تو یقینی طور پر جہنم میں، تو جو شرک پر، ادھر والا شرک پر مرے گا، گھوڑے کا پجاری ہو یا گائے کا پجاری ہو یا مزار کا پجاری ہو، پیر صاحب کا پجاری ہو، مولوی صاحب کا پجاری ہو، خطیب صاحب کا پجاری ہو، رسم و رواج کا بندہ ہو، بادشاہ کا بندہ ہو، تو وہ یاد رکھیے جنت کی خوشبو تک نہیں پا سکے گا کوئی، کیونکہ جنت جانے کے لیے ایمان خالص ضروری ہے میرے پیارے بھائیوں۔ تو یہ اللہ نے ایک آپ کو موقع دیا ہے، یہ بات سنو، میں آپ کا بھائی ہوں اور خیر خواہ ہوں، میرا کسی مسلک سے کوئی تعلق نہیں ہے، بالکل، نہ بریلوی، نہ دیوبندی، نہ اہل حدیث، نہ سلفی، نہ حنبلی، کسی کے ساتھ میرا ان مسلکوں اور فرقوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ ہی کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ میرا تعلق ہے، کیونکہ یہ سارے شرک کے اوپر ہیں۔ جمہوریت ایک مشرکانہ نظام ہے، اس کی جو رکھوالی کرے گا، اس کی جو حفاظت کرے گا، اس کے ساتھ جو تعاون کرے گا، وہ آخرت میں ناکام ٹھہرے گا۔ اس سے پہلے بڑے بڑے آئے ہیں میرے بھائیوں، بڑے بڑے سیاسی لوگ آئے ہیں، بڑے بڑے فوجی افسر بھی آئے ہیں، لیکن یاد رکھیے آخرت کا جو فیصلہ ہے وہ اس طرح نہیں ہوگا جس طرح آپ دنیاوی لحاظ سے دیکھ رہے ہیں۔ آخرت کا فیصلہ ایمان خالص کی بنیاد کے اوپر ہوگا، توحید کی بنیاد کے اوپر ہوگا۔ کون انبیاء کے راستے کے اوپر ہے، انبیاء کا راستہ، نیک لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، کتنی دعائیں مانگتے ہو۔ تو نوح علیہ السلام کا کیا راستہ ہے بتائیے، ابراہیم علیہ السلام کا راستہ، یونس علیہ السلام کا راستہ، ایوب علیہ السلام کا راستہ، موسیٰ علیہ السلام کا راستہ، عیسیٰ علیہ السلام کا راستہ، اور ہمارے لیے خاص کر آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ، پھر ان کے ساتھیوں کا راستہ جن کے درجات بہت بلند بتائے جاتے ہیں، بالکل ہیں، ابو بکر صدیق کا راستہ، عمر بن خطاب کا راستہ، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا راستہ، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا راستہ، خالد بن ولید کا راستہ، اور ابو عبیدہ بن جرح کا راستہ، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ سارے اللہ کے بندے تھے، یہ کوئی بھی عرس اور میلے کرنے والے نہیں تھے، مزار بنانے والے نہیں تھے، پیری مریدی کرنے والے نہیں تھے، دین پر اجرت نہیں لیتے تھے، نماز پڑھانے کے پیسے نہیں لیتے تھے، اور نہ اذان دینے کے پیسے لیتے تھے، اور نہ کسی بد عقیدہ کو اپنا امام بناتے تھے۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ پورا کیا، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ۔ تو اللہ کے بندوں مومن بن جاؤ، اور اللہ کی رسی جو قرآن اور حدیث ہے، یہ ہے اللہ کی رسی، حبل اللہ، صحیح معنوں میں حبل اللہ، اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو، اور فرقوں میں، گروہوں میں، مسلکوں میں مت بٹو، تمہاری طاقت پارا پارا ہو گئی ہے، اور دنیا میں بھی انسان کمزور ہو جاتا ہے، اور آخرت میں تو بربادی ہے ہی، اور دنیا میں صحیح معنوں میں اگر قیادت چاہتے ہیں، یہ موقع آپ کو ملا ہے تو اللہ کی رسی کو پکڑ لو۔ اجمیوں، اب تمہاری باری ہے۔ پہلے دیکھو عربوں نے جب اللہ کی رسی کو پکڑا تو اللہ نے ان کو کتنی عزت دی تھی، لیکن جب انہوں نے اللہ کی رسی کو چھوڑا، گنبد کے پجاری بنے، بادشاہت کے پجاری بنے، ذلیل و خوار ہو گئے ہیں۔ اب آپ کی باری ہے، اب ان کو آپ کی قیادت ماننا پڑے گی، اور یہ توحید کی بنیاد کے اوپر، ایمان خالص کی بنیاد کے اوپر، رد شرک اور کفر بالطاغوت کی بنیاد کے اوپر جو ایک اجتماعیت قائم ہوگی، وہ صحیح معنوں میں حبل اللہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں اس کے ساتھ ہوں گی۔ میں یہی بات آپ کو بتا رہا ہوں، بتاتا رہوں گا، ہمیشہ بتاتا رہوں گا۔ یقین کیجیے مجھے تم سے نہ ووٹیں لینی ہے، نہ نوٹ کا سوال ہے، اور نہ ہی مجھے کوئی اور عہدہ یا رینک یا یہ چیزیں چاہیے۔ میں تو اللہ کا حکم سمجھتے ہوئے کہ کیونکہ مالک کا یہ حکم ہے کہ آپ نے حق بات کو پھیلانا ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ یہ چار باتیں تو جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے ہیں، باقی جنت تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور شفقت کی وجہ سے اپنے مومن بندوں کو دے گا۔ وہاں ہمیشہ کی زندگی ہے، وہاں کوئی پریشانی نہیں ہے، اور مالک ہمیشہ کے لیے آپ کو جنتوں کی بادشاہی کا تاج پہنائے گا۔ لیکن شرط یہ یاد رکھنا، کسی لمحے اگر ایمان خالص سے پیچھے ہٹے تو ساری زندگی کی کارگزاری کے اوپر، تہجد گزاریوں کے اوپر، حفظ قرآن کے اوپر، عمرے اور حج اور صلات اور سب کچھ برباد کر دیا جائے گا، اور ہمیشہ کی آگ کے اندر دھکیل لیے جاؤ گے۔ اللہ کے بندو، یہ ایمان خالص کی یہ دعوت ہے، یہ آپ کی اپنی قرآن اور حدیث کا معاملہ ہے، خود مطالعہ کرو، پھر آپ کو پتہ چلے گا اسلام کے اندر یہ کوئی مسلک نہیں ہے اور فرقے نہیں ہیں، اور جہاں فرقے اور مسلک ہیں وہاں اسلام نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔